شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وقدوتنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى وأولاده وأزواجه وأنصاره وأتباعه وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وعن سليم بن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا سليم بن جابر، عليك باتقاء الله تعالى ولا تحقرن من المعروف شيئا، ولو أن تفرغ للمستسقي من دربك في إناء أو تتكلم ووجهك منبسط، أو كما قال سيدنا ونادينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، میرے غیور اور نوجوان ساتھیوں، اور جن ماں اور بہنوں تک میری آواز پہنچ رہی ہے، اگر ان میں سے کچھ مائیں اور بہنیں ابھی جگ رہی ہیں تو میری مقدس پاکیزہ مائیں اور بہنیں، میں نے اب آپ کے سامنے قرآن مقدس تین آیتیں کریمہ تلاوت کی ہے، اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ایک حدیث شریف پڑھی ہے، یا کہیے کہ حدیث کے چند الفاظ مدنی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو منقول ہے میں نے اسے پڑھا ہے. یہ حدیث جس کی تلاوت اور جس کو میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھا ہے، اس کو نقل کرنے والے، اسے روایت کرنے والے صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سلیم ابن جابر جو ہے بھی رضی اللہ تعالی عنہ ہے، ایک زبردست صحابی ہے، ایک جلیل القدر صحابی ہے، اور ہر صحابی جلیل القدر ہوا کرتا ہے، ہر صحابی عظیم المرتبہ ہوا کرتا ہے. کوئی بھی صحابی ہمارے اور آپ کے اعتبار سے اس درجے پر نہیں ہے کہ اسے کم درجہ کہا جائے، یہ اسے کم مرتبے والا اور کم رتبے والا بتایا جائے. یہ جو صحابہ کرام کے کبھی درجے بیان کیے جاتے ہیں اور بتائے جاتے ہیں، تو یہ صحابہ کرام کے یا
قائم کیے جاتے ہیں اور بتائے جاتے ہیں یہ ان کے آپس کے اعتبار سے ہوتے ہیں، ورنہ ہمارے اور آپ کے اعتبار سے ہر صحابی عظمت اور بلندی کے اس مقام کو پہنچا ہوا ہے اور عظمت اور بلندی کی اس چوٹی پر فائز ہے جہاں تک ہمارے اور آپ کے تصورات اور خیالات بھی آسانی سے نہیں پہنچ سکتے. اس لیے کوئی بھی صحابی ہو، کیسے ہی بھی صحابی ہو، جو صحابی ہو گیا اس کا وہ مقام اور مرتبہ ہے کہ ہمیشہ اپنے دل و دماغ کو اس کی طرف سے پاک اور صاف رکھا جائے. اگر ذرہ برابر کسی صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دل دماغ کے اندر کوئی میل کچیل آتا ہے اور اس طرح کے کوئی خیالات آ کر کے دل و دماغ میں جگہ بنا لیتے ہیں تو پھر ہمارا اور آپ کا ایمان اور اسلام صحیح سالم نہیں رہ سکتا ہے، ہمارا اور آپ کا ایمان کبھی بھی درست نہیں رہ سکتا ہے. اس لیے اس معاملہ میں ہمیں اور آپ کو بہت ہی حساس ہونا چاہیے اور ہماری اس کو بہت ہی اس معاملے میں بیدار ہونا چاہیے. کبھی بھی کسی بھی صحابی کی اگر کوئی شخص ادنا سے ادنا اور ذرہ برابر تنقید کرتا ہو یا کسی صحابی کے اوپر تنقید کرتا ہو یا کسی صحابی کی کمیاں اور خامیاں بیان کرتا ہو تو فوراً اسے سمجھانے اور روکنے کی ضرورت ہے، اور اگر نہیں مانتا ہے تو کسی اور طریقے سے علاج کر کے اس کو روک دیجیے، اور اس پر قدرت نہیں ہے تو کم سے کم یہ کہہ کر کے ہٹ جائیے کہ اپنے دل و دماغ کا کیچڑ اور اپنی گندگی اور یہ گٹر کی نالی اور یہ نالی کے کیڑے جو تمہارے دل و دماغ میں کلبلا رہے ہیں اور بلبلا رہے ہیں، برائے کرم اسے اپنے پاس رکھو، ہمارے دل و دماغ میں داخل کرنے کی کوشش مت کرو. تو یہ جلیل القدر صحابی ہے، ایک عظیم المرتبہ صحابی ہے. یہ فرماتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ اقمدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. اقمدنی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تشریف فرما تھے، مجلس لگی ہوئی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیل تھوڑا سا دراز کر کے پھیلا کر کے بیٹھے ہوئے تھے، بہت زیادہ نہیں، یا تو کوئی سامنے موجود نہیں تھا اس لیے آپ بیل دراز کیے ہوئے تھے، یا تھوڑا بہت آپ دراز کیے ہوئے تھے. ورنہ حدیث میں آتا ہے، روایات میں آتا ہے کہ اقمدنی صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے سامنے اپنا پاؤں دراز کر کے نہیں بیٹھتے تھے. یہ بیعتی کی بات ہے کہ سامنے کوئی بیٹھا ہوا ہے، چاہے وہ چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو، ہم اور آپ اس کے چہرے کے سامنے اپنا پیر کیے ہوئے ہو، یہ اچھی بات نہیں ہے، یہ بیعتی والی بات ہوا کرتی ہے. اقمدنی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا بہادر کوئی نہیں ہو سکتا ہے، آپ سے زیادہ حساس کوئی نہیں ہو سکتا ہے. اقمدنی صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے عمومی نشستوں میں نہیں بیٹھا کرتے تھے جس سے کسی صحابی کو اذیت پہنچے یا کسی صحابی کو یہ لگے کہ ہماری ترتیز ہو رہی ہے، جبکہ اگر آقا اپنا پیر پھیلانا تو دور کی بات ہے، کسی صحابی کی گود میں بھی رکھتے تھے اور اٹھا کے کسی کے سر پہ بھی رکھتے تھے تو بھی کوئی برا ماننے والا نہیں تھا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مجمع میں بیٹھے ہوتے تھے تو اس انداز سے پاؤں نہیں پھیلاتے تھے، تو صحابی رسول فرماتے ہیں یا تو سامنے کوئی تھا نہیں اس لیے آپ پیر دراز کیے ہوئے تھے، یا تھوڑا بہت دراز کیے ہوئے تھے اور آپ کے پاؤں پر ایک چادر ڈلی ہوئی تھی، جیسے ایک کمبل لکھا ہوا ہے نا، اس انداز سے ایک چادر ڈلی ہوئی تھی اور اس کی جھالر آپ کے پنجوں پہ پڑی ہوئی تھی. یعنی حضرت سلیم ابن جابر رضی اللہ تعالیٰ ہو جو بات آگے کہنا چاہ رہے ہیں، جو بات آگے بیان کرنا چاہ رہے ہیں، جو روایت کے الفاظ اقمدنی صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرنا چاہ رہے ہیں، وہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمیں سب کچھ یاد ہے، ہمیں یہ بھی یاد ہے کہ آقا کہاں تشریف فرما تھے، ہمیں یہ بھی یاد ہے کہ آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کس انداز سے بیٹھے ہوئے تھے، ہمیں یہ بھی یاد ہے کہ آپ کے جسم آدھار پر ایک چادر ڈلی ہوئی تھی، ہمیں یہ بھی یاد ہے کہ آپ تھوڑا سا پاؤں اپنا دراز کیے ہوئے تھے، ہمیں یہ بھی یاد ہے کہ وہ چادر جھالر والی تھی اور اس
کی جھالر آپ کے پنجوں میں پہنچ رہی تھی، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک نشست کی، ایک ایک برخاست کی، ایک ایک گفتار کی، ایک ایک کردار کی، ایک ایک حرکت کی، ایک ایک ادا کی، نہ صرف ویڈیو بنایا کرتے تھے بلکہ اس انداز سے بنا لیتے تھے کہ کبھی ان کے دل و دماغ سے ڈلیٹ نہیں ہوتی تھی، اور پھر وہ دوسرے کو ایسے ہی بتاتے تھے، دوسرے کو ایسے ہی سمجھاتے تھے، پھر وہ آگے والے کو ایسے ہی بتاتا تھا، پورا نقشہ کھینچ کر کے سمجھاتا تھا۔ یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ میں نے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کچھ سنا وہ مجھے پورا کا پورا یاد ہے، میں نے کچھ بھولا نہیں ہے، میرا ذہن و دماغ کچھ غلط نہیں کر رہا ہے اور غلط نہیں بول رہا ہے، سب کچھ مجھے یاد ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کیسے تھی، آپ کا طریقہ کیا تھا، آپ کیسے بیٹھے ہوئے تھے، فرماتے ہیں میں پہنچ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھا، سلام کلام کے بعد میں نے کہا اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نصیحت کر دیجیے، آپ مجھے کوئی نصیحت کیجیے۔ یہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کا عام مزاج تھا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کا، کہ وہ آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم سے اکثر و بیشتر یہ پوچھتے رہتے تھے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نصیحت کیجیے تاکہ میں اس میں عمل کروں، کوئی عمل بتائیے تاکہ میں اس پر عمل کر کے جنت میں پہنچ جاؤں۔ جو الذي على عمله اذا انا عملته دخلت الجنه، آپ کوئی طریقہ بتائیے، آپ کوئی آسان سا طریقہ بتائیے جو جنت تک مجھے پہنچا دے، آپ کوئی آسان سا راستہ بتائیے جو مجھے جنت میں لے جا کر کے داخل کر دے۔ یہ عام مزاج صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا تھا۔ افسوس اس بات کیا ہے کہ آج ہمارا اور آپ کا یہ مزاج نہیں رہ گیا ہے، آج ہمارے اور آپ کے مزاج میں یہ بات نہیں داخل ہو سکی ہے اور یہ داخل نہیں کی گئی ہے کہ ہم میں بھی کوئی پوچھے کہ مولانا صاحب کو ایسا عمل بتائیے جو اس کرے تو زیادہ ثواب ملے، جس کے کرنے سے جنت آسان ہو جائے، جس کے کرنے سے عذاب جہنم سے بچ جائے، جس کے کرنے سے آخرت میں اللہ کی پکڑ سے بچ جائے، جس کے کرنے سے اللہ کی ناراضگی سے بچ جائے، جس کے کرنے سے اللہ کی رضا حاصل ہو جائے، ایسا کوئی نہیں ملتا۔ ہاں یہ پوچھنے والے ملتے ہیں مولانا صاحب کسی قاعدے کے عامل کا پتہ بتا دیجیے، کسی چھ بگوا کا پتہ بتا دیجیے، کسی ایسے کا پتہ بتا دیجیے جو ایک ایسی تعویذ دے دے کہ پوری دنیا ہماری مٹھی میں چلی جائے، جو ایک ایسا کوئی عمل بتا دے کہ ہم بھی راتوں رات انل امبانی بن جائے، جو کہیں ایسا طور طریقہ بتا دے کہ ہم بھی راتوں رات مکیش امبانی بن جائے۔ یہ ہمارا مزاج ہو گیا ہے، ہم میں سے جو کوئی ملتا ہے بہری آدمی، خاص طور سے جب سے کچھ ہمارے یہاں بھی تو یہ لوگ دعا تعویذ والے آ گئے ہیں، اکثر لوگ بہری جو راستہ کرتے ہیں وہ ان کا یہی ایک مقصد ہوتا ہے، یہی ایک سوال ہوتا ہے اور یہی ایک درخواست ہوتی ہے کہ وہ آپ جی کو تھوڑا سا دکھانا تھا، ذرا صاحب سفارش کر دیتے، کوئی تعویذ چاہیے تھی ذرا صاحب سفارش کر دیتے۔ اور کچھ لوگ اس انداز سے کہتے ہیں اور اس انداز سے آ کر کے کئی کئی گھنٹہ انتظار میں پڑے رہتے ہیں کہ میں قسم کھا کر کے کہوں تو میری قسم ٹوٹنے والی نہیں ہے، اگر اتنے ہی شدت سے جا کر کے وہ مسجد میں اللہ کے سامنے پڑ جاتے اور دو رکعت پڑھ کر کے اللہ سے گر گرا کے مانگتے اور کہتے کہ اللہ میں ہٹنے والا نہیں ہوں، یہ پریشانی آئی ہوئی ہے، یہ تکلیف آئی ہوئی ہے، تو دور کرنے والا وہی اور تیرے سوا کوئی نہیں ہے۔ إن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم۔ الله فرما رہا ہے اگر ہم نے یہ تہیا کیا ہے، اگر ہم نے یہ ارادہ کیا ہے، اگر ہم نے یہ چاہ لیا ہے کہ کسی کو نقصان پہنچا دیا جائے، کسی کو تکلیف پہنچا دی جائے، کسی کو مصیبت میں ڈال دیا جائے، کسی کو پریشانی میں رکھا جائے، کسی کو ٹینشن میں رکھا جائے، کسی کو رنج میں رکھا جائے، کسی کو عدم میں رکھا جائے، کسی کو گھیر کر کے رکھا جائے، تو کوئی بھائی کا نام نہیں ہے جو اس کی پریشانی کو دور کر سکتا ہو۔ فلا راد لفضله، اور اللہ کہہ رہا ہے
کسی کے ساتھ اچھائی کرنے کا ارادہ کیا ہے، ہم نے کسی کو نوازنے کا ارادہ کیا ہے، ہم نے کسی کو عزت دینے کا ارادہ کیا ہے، ہم نے کسی کو نفرت اور بدلنے سے نوازنے کا ارادہ کیا ہے، ہم نے کسی کے ساتھ اچھائی کا فیصلہ کر لیا ہوا ہے، ہم نے کسی کے ساتھ بھلائی کا فیصلہ کر لیا ہوا ہے، تو دنیا کی کوئی طاقت ہے اس بھلائی کو اسے ملنے سے نہیں روک سکتی ہے۔ وہی منظر یا فرمان رہا ہے کہیے ہی منافقوں سے، کہیے ہی بہمانوں سے، کہیے ہی چوروں سے، کہیے ہی لٹیروں سے، کہیے ہی دین کے اچکوں سے، کوئی منظر لگی یا سیم کم نیلم والی آواز ابھی کم سو آواز ابھی کم رحما۔ اے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے کہ اللہ سے تمہیں کون روک سکتا ہے، آپ کہہ دیجئے اللہ سے تمہیں کون بچا سکتا ہے، اگر اس نے برائی کرنے کا ارادہ کسی کے ساتھ کیا ہوا ہے، کسی کو نقصان پہنچانا چاہ رہا ہے تو کوئی اسے روکنے والا نہیں ہے۔ لو یسیح بکم، اگر اللہ نے کسی کے ساتھ اچھائی کا فیصلہ کیا ہوا ہے تو کوئی اسے ذرہ برابر نقصان پہنچانے والا نہیں ہے۔ اس لیے اگر کوئی اس طریقے سے پھنستا ہے تو اسے چاہیے کہ وضو کرے اچھی طرح سے، سورہ کاف نماز پڑھے، اللہ کے حضور حاضر سے اور کیا گناہ کر کے مانگے، ایک مرتبہ نہیں سینکڑوں مرتبہ مانگے، جتنے بھکاری بن کر کے وہ ان چھاپوں کے دروازے پہ جاتے ہیں، ان عاملوں کے دروازے پہ جاتے ہیں، ان لٹیروں کے دروازے پہ جاتے ہیں، ان میں سے سب کے پاس ہے ایک نمبر کے لوٹے ہیں جو قوم کو پھنساتے ہیں اور ورگلاتے ہیں اور بہکاتے ہیں اور لکھتے ہیں، پڑھ کو کہیں بھی کام ہوگا ادھر ہی، پڑکوں ادھر بھی کام ہوگا ادھر ہی۔ نعوذ باللہ خدائی کا دعویٰ کیا جا رہا ہے، نعوذ باللہ یہ بتلایا جا رہا ہے کہ ہم نے خدائی کا اختیار رکھتے ہیں، ہم نے شریک خدائی ہے، انا للہ وانا الیہ راجعون۔ ایسا معاملہ ہمارے ساتھ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ ہم نے وہ طریقہ چھوڑ دیا جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا طریقہ تھا۔ تو حضرت سلیم ابن شہاب رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے کچھ نصیحت کر دیجیے۔ اقمدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اس موقع پہ کیا فرمایا، آپ نے فرمایا کہ علیک باتقاء اللہ تعالی، اے سلیم ابن شہاب تقوی کو لازم پکڑو، اللہ کا تقوی اختیار کر لو، اللہ کا ڈر اور خوف اپنے دل و دماغ میں بیٹھا لو، خیر اور شر کے خلیش اور جبن، اچھے اور برے کی تمیز، اور جو کام کر رہے ہو وہ صحیح ہے کہ غلط ہے، اور جو کام انجام دے رہے ہو وہ اللہ کی مرضی کے موافق ہے یا اللہ کی رضا کے خلاف ہے، اللہ اسے دیکھ رہا ہے، ہم کیا کر رہے ہیں، ہم کیا سوچ رہے ہیں، ہم کہاں جا رہے ہیں، ہم کہاں آ رہے ہیں، ہمارے دل کو دماغ کس سمت حرکت کر رہے ہیں، ہمارے قدم کس سمت اڑ رہے ہیں، ہمارے ہاتھ ان چیزوں کو پکڑ رہے ہیں، ہماری آنکھیں کہاں گردش کر رہی ہیں، ہمارا دماغ کس طرف تھر تھرا کے نکل رہا ہے، ہمارے دل کی دھڑکنیں یا سوچ رہی ہیں، یہ دل و دماغ میں اپنے بیٹھا لیجیے۔ اس کے علاوہ اور کوئی نصیحت میں تمہیں نہیں کرتا ہوں، یا سنیں اپنے علیک باتقاء اللہ تعالی، تم پر لازم ہے کہ اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ کا خوف اپنے دل و دماغ کے اندر بیٹھا لو۔ یہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سنیں ابن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیحت فرمائی، تقوا کی نصیحت اقمدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دی۔ اور تقوا ہے کیا؟ کہ دن کے اجالے میں آدمی رہے، رات کے اندھیرے میں رہے، لوگوں کے درمیان رہے، چاہے تنہائی کے اندر رہے، جیسے لوگوں کے درمیان اس کی آنکھیں نہیں بہک رہی ہیں، ایسے تنہائی میں بھی نہ بہکے، جیسے لوگوں کے درمیان اس کی آنکھیں غلط سمت نہیں اٹھ رہی ہیں، غلط چیزوں کو نہیں دیکھ رہی ہے، اس کا ہاتھ غلط چیزوں کو نہیں پکڑ رہا ہے، اس کا قدم غلط سمت نہیں چل رہا ہے، ایسے ہی تنہائی میں جائے، ایسے ہی لوگوں کے درمیان رہے، ایسے ہی جنگل میں رہے، سب بھی یہی حال ہے۔ کسی کا نام تقوا ہے، اور یہیں پر علماء کرام نے لکھا ہے کہ تقوا کے تین درجے ہوا کرتے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جو نصیحت فرمائی، تقوا جو عام طور پہ سبھی مومن کو حاصل ہے، سبھی مسلمانوں کو حاصل ہے، سبھی مومن عورتوں کو حاصل ہے، ہماری ماں اور بہنوں کو حاصل ہے، وہ کیا ہے؟ کفر اور شرک سے پرہیز کرنا، آدمی کفریاں کوئی کام نہ کرے، آدمی شرکیاں کوئی کام نہ کرے، آدمی مزارات پہ جا کے سجدہ نہ کرے، آدمی جا کر کے انہیں اللہ سے بلانے نہ
مانگنے لگے. آدمی کسی غیر اللہ کو، اللہ کے علاوہ کسی عامر کو، کسی جھمکوا کو، کسی بابا کو، کسی دادا کو، کسی دادا گیری کرنے والے کو یہ نہ سمجھنے لگے یہ بھی خدائی میں شریک ہو گیا ہے اور یہ بھی کچھ کر سکتا ہے. یہ سمجھے کہ کرنے اور دھرنے والی ذات صرف اور صرف اللہ کی ہے، دوسرا کوئی نہیں ہے. لا الہ الا اللہ میں یہی مطلب ہے، کوئی نافع نہیں، کوئی زار نہیں، کوئی مرض نہیں، کوئی مسلم نہیں، کوئی سمیع نہیں، کوئی بصیر نہیں، کوئی حکم نہیں، کوئی عدل نہیں، کوئی لطیف نہیں، کوئی خبیر نہیں، کیا کچھ ہے صرف اور وہ صرف ہے. اس کے علاوہ کوئی مری کے نام میں ایک ذرا حرکت کرنے کی دم نہیں ہے. جو کل کو دم مار رہے ہوتے ہیں آج وہ زمین کے نیچے سوتے ہوئے نظر آ رہے ہوتے ہیں، ان کے اندر دم اور حیثیت کیا ہے؟ یہ ذہن و دماغ میں انسان کے بیٹھا ہوا رہے. تقویٰ کا پہلا درجہ اور سب سے اعلیٰ درجہ اور سب سے مین چیز یہ ہے کہ آدمی کفر اور شرک سے پرہیز کرے، اور دوسرا درجہ ہے کہ آدمی حرام چیزوں سے پرہیز کرے، آدمی گناہوں سے پرہیز کرے، جو کھلے کھلے گناہ ہیں ان سے بچنے کی کوشش کرے، اور تیسرا درجہ یہ ہے کہ جو چیزیں مشتبہ ہیں، جن چیزوں میں شبہ ہے، جو چیزیں ایسی ہیں کہ وہ چیزیں ناجائز ہیں یا جائز ہیں، اس میں شبہ پیدا ہو رہا ہے، وہ حرام ہے کہ حلال ہے، اس میں شبہ پیدا ہو رہا ہے. کوئی چیز آپ کو ملی ہے کہیں سے کھانے کے لیے، اس میں شبہ پیدا ہو رہا ہے کہ اس کا کھانا صحیح ہے کہ نہیں صحیح ہے. جو لایا ہے وہ چوری بھی کرتا ہے، وہ لوٹ بھی ڈالتا ہے، وہ ڈکیتی بھی کرتا ہے. اب اس میں شبہ لگ گیا، مال نہیں خرید کے لایا ہے، اپنے پیسوں سے لے کے آیا ہے، یا کہیں سے لوٹ کے لایا ہے، یا کہیں سے چوری کر کے لایا ہے، یا کہیں ڈاکا ڈال کے لایا ہے. یہ شبہ اس طرح کا کوئی پیدا ہو جائے تو اس کو بھی چھوڑ دیا جائے. یہ تقویٰ کا سب سے ہائی ہائی درجہ ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی تقویٰ کے بارے میں فرمایا، الاثم ما حاک فی صدرک وان ابداک المفتون، کہ گناہ وہ ہے جس سے تمہارے دل میں کھٹک پیدا ہو، دل دھڑکنے لگے اور کہے کہ یار یہ کام ٹھیک نہیں ہے، کہے کہ اس طرف جانا صحیح نہیں ہے، لیکن دل کو اللہ نے ایسا بنایا ہے، دل کو اللہ نے ایسا بنایا ہے کہ کوئی بھی غلطی ہوتی ہے دل دھڑا دھڑا اپنا کام شروع کر دیتا ہے اور بتانے لگتا ہے اور دھڑکنے لگتا ہے کہ یہ غلط ہے، یہ غلط ہے. جس کے قریب مت جاؤ، ہم کسی کی مٹھائی چرا کے کھا رہے ہیں، ہاتھ لگائیں گے تو ہاتھ ہمارا بیٹھے گا نہیں، انگلیوں سے اٹھائیں گے انگلیاں ہماری ٹوٹیں گی نہیں. ہم کسی غلط سمت جانا چاہتے ہیں، اپنا قدم بڑھائیں گے، ہمارا قدم ٹوٹے گا نہیں، ہمارے پیر زخمی نہیں ہوں گے، چل کے وہ چلے جائیں گے. ہم کوئی غلط بات سوچنے کی کوشش کریں گے، کوئی غلط چیز منہ میں ڈالیں گے، ہماری زبان اٹھے گی نہیں، زبان اپنا کام کرے گی، ہمارا دانت ٹوٹے گا نہیں، دانت بھی چلے گا، سب کچھ اپنا کام کرے گا، لیکن دل بار بار کہہ رہا ہوتا ہے یہ غلط کر رہے ہو، یہ غلط کر رہے ہو، یہ غلط کر رہے ہو. بار بار وہ اٹیک کرتا ہے، بار بار وہ اٹیک کرتا ہے. اللہ نے دل کو اتنا پاکیزہ بنایا ہوا ہے، اس لیے اس مکان قلب میں یعنی اس دل کی جگہ میں اس مکین حقیقی یعنی رب العالمین کی محبت اور اطاعت کو جگہ دینی چاہیے، باقی کسی کو اس میں جگہ نہیں ملنی چاہیے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، الاسم ما حاک فی صدرک وان ابداک المفتون، گناہ وہ ہے، غلط چیز وہ ہے، غلط بات وہ ہے جس سے تمہارے دل میں کھٹک پیدا ہو جائے، جس سے تمہارا دل قبول نہ کرے، دل دھڑکنے لگے اور سمجھانے لگے اور کہنے لگے کہ یہ چیز صحیح نہیں ہے، یہ کام صحیح نہیں ہے، اس کا کرنا صحیح نہیں ہے، اس کا کھانا صحیح نہیں ہے، تو اسے چھوڑ دیا کرو. اگرچہ مفتی لوگ کہہ دیں کہ گنجائش لگ رہی ہے، اگرچہ مفتی لوگ کہہ دیں کہ جائز تو لگ رہا ہے، جب مفتی صاحب پوری محنت سے کہیں کہ گنجائش لگ رہی ہے، جب مفتی صاحب پوری محنت سے کہیں کہ ہاں جائز لگ رہا ہے، تو سمجھ جائے کہ یہ مسئلہ تھوڑا پیچیدہ دکھ رہا ہے، اب اس کو چھوڑ کے ہٹ جایا جائے. کسی بھی عافیت ہے کسی کو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث میں فرمایا، یوری بو کا کلا میرا یوری بو کا، کہ جو چیز تمہیں شبہ میں ڈالتی ہے، جس چیز سے شک پیدا ہوتا ہے، جس چیز سے دل میں کھٹک پیدا ہوتی ہے، اسے چھوڑ کر کے اس چیز کے لے لو جس پہ دل مطمئن ہے، جس سے دل کھٹکتا نہیں، جس سے دل دھڑکتا نہیں. اور آدمی جب اس طرح کی چیزوں میں پڑتا ہے، اس طرح کے شبہات میں پڑتا ہے، اس طرح کی چیزوں میں پڑ پڑ کر کے بار بار وہ استعمال کرتا رہتا ہے، تو پھر اور آگے بڑھتا ہے، پھر گناہوں میں پڑتا ہے، پھر معصیت میں پڑتا ہے، پھر حرام کاریوں میں پڑتا ہے، پھر حرام خوریوں میں پڑتا ہے.
اس لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک مثال دیتے ہوئے آقا نے فرمایا کہ الحلال بین والحرام بین وبینهما امور مشتبهات فمن نطع او احتمى يشرك ان يطاع فيه. آقا فرما رہے ہیں کہ حلال بھی کھلا ہوا ہوتا ہے, حرام بھی کھلا ہوا ہوتا ہے, اس کے درمیان بہت سی باتیں وہ ہوتی ہیں جس میں شبہ رہتا ہے, یہ جائز ہے کہ ناجائز ہے, حلال ہے کہ حرام ہے, صحیح ہے کہ غلط ہے. ایسے طور پہ دلائل ملتے ہیں کہ لگتا ہے کہ گنجائش ہے, اور ایسے بھی دلائل ملتے ہیں کہ لگتا ہے کہ گنجائش ہی نہیں, ایسی بھی باتیں لگتی ہیں کہ اس سے جائز سمجھ میں آتا ہے, ایسے بھی قرون ملتے ہیں کہ اس سے ناجائز سمجھ میں آتا ہے, یہ چیزیں مشتبہ ہو جاتی ہیں. آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بچنے کے لیے مثال دیتے ہوئے فرمایا, من نطع حول الحما یوشکو ان یطاع فیہ, جو میڑ پہ لے جا کر کے اپنے جانور کو چراتا ہے, تو عام طور پہ جانور کھیت میں پڑ ہی جایا کرتا ہے, جو میڑ پہ اپنے جانوروں کو دوڑاتا ہے عام طور پہ وہ جانور دوسرے کا کھیت چڑھ ہی لیا کرتے ہیں. اگر دوسرے کے کھیت سے اپنے جانوروں کو بچانا ہے تو پھر میڑ پہ مت لے جائیے, میڑ سے اسے دور ہی رکھیے. آپ اس سرکل پہ جائیں گے, آپ اس سرحد پہ جائیں گے, آپ اس فاؤنڈیشن پہ جائیں گے تو پھر کاس بھی کر جائیں گے, اور آپ کا جانور اور ہمارا جانور دوسرے کا کھیت بھی چل جائے گا. یہی حال مشتبہ گاؤں کی ہوتی ہے, یہی حال مشتبہ محلوں کی ہوتی ہے, یہی حال مشتبہ طریقوں کی ہوتی ہے. جب آدمی اس پہ چلتا ہے, جب آدمی اسے اپناتا ہے, جب آدمی اسے کھاتا ہے تو آہستہ آہستہ حرام کی طرف پڑنے لگتا ہے, آہستہ آہستہ دوسری جگہ منہ مارنے لگتا ہے. اس لیے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ڈائریکٹ ناجائز اور حرام نہیں کہا, بلکہ اس کو مثال سے آقا نے سمجھانے کی کوشش کی کہ جیسے جانور جب میل پہ چلتے ہیں تو دوسرے کے کھیت پہ وہ ڈال دیتے ہیں, ایسے ہی جب عام مشتبہ بار بار استعمال کریں گے تو پھر آج نہیں کل حرام پہ جائیں گے. اکٹھے ہی کوئی برا نہیں کرتا ہے, اکٹھے ہی کوئی سلطانہ ڈاکو نہیں ہو جاتا ہے, راتوں رات کوئی سلطانہ ڈاکو بن کر کے نہیں لٹیرا بن جاتا ہے. پہلے آدمی کوئی سوئی چوراتا ہے, پہلے سلطانہ ڈاکو نے ایک گھنٹہ چورایا تھا, اس کے بعد جب چورا چوری کر کے لے کر کے گھر پہ گیا تو ماں نے مارا نہیں, ماں نے ڈانٹا نہیں, ماں نے پھٹکارا نہیں, ماں نے بھگایا نہیں, ماں نے کہا بیٹا بڑا اچھا ہے, ارے یہ تو انڈوا چورا کے لائے, اس کی مشینیاں کہاں ہے, مشینیاں لے کے آنا چاہیے تھا, یعنی مرغیاں لانا چاہیے تھا, خالی انڈوا لے کر کے آئے ہو. اب اس کو حوصلہ ملا, بانٹنے کے بعد اس نے کیا چوری کی, مرغی چوری کی. اب اس کو اور حوصلہ ملا, مرغی کے بعد گاؤں والوں کی بکری چرانا شروع کیا, اس کے بعد اور حوصلہ ملا تو لوگوں کی جیبیں کترنا شروع کیا, اور حوصلہ ملا تو پھر ڈاکہ ڈالنا شروع کیا, اور بڑھتے بڑھتے یہاں تک وہ آگے بڑھ گیا کہ ہمارے استاد محترم حافظ جی کے ایک ساتھی تھے پولیس ڈپارٹمنٹ, وہ کہہ رہے تھے کہ جس زمانے میں سلطانہ ڈاکو کی گرفتاری کا وارنٹ جاری ہوا تھا اور جس زمانے میں یہ اٹل ہوا تھا کہ اسے کہیں سے پکڑ کر کے لایا جائے, کہنے لگے حافظ جی ہم لوگوں کی بٹالین بھی جنگل میں اسے تلاش کر رہی تھی, آٹھ دس لوگ رہے ہوں گے, اچھا سات لوگ جو بھی رہے ہو, کہنے لگے ہم لوگ ایسے ہی جا رہے تھے, دیکھیں سامنے سے ایک آدمی آ رہا ہے جنگل میں, تو ہمارے پولیس آفیسر نے جو ہمارا ہیڈ تھا اس نے کہا کون, تو اس نے بھی پلٹ کے اسی زبان میں پوچھا تم کون, تو ہم لوگوں نے کہا کہ تم کون, اس نے کہا میں نام بتا دوں گا نا تو اچھے اچھے کے دماغ صحیح ہو جائے گا, تو ہمارے آفیسر نے کہا بتاؤ کیا تمہارا نام ہے, اس نے کہا مجھے سلطانہ ڈاکو کہتے ہیں. کہنے لگے حافظ جی یقین مانیے ہمارے جتنے ساتھی تھے سب کا پینٹ خراب ہو گیا تھا, حافظ جی نے کہا اور آپ کا کیا حال ہوا تھا, کہ ناموں پیشاب کے لیے رہے, اب وہ کہا کے لیے رہے پیشاب کے لیے رہے, اور اس کے بعد جب پھانسی کا آرڈر ہونے لگا قصہ مشہور یہی ہے کہ اس سے آخری خواہش پوچھی گئی, کیونکہ ہر ایک سے پھانسی سے پہلے آخری خواہش پوچھی جاتی ہے کہ آپ کی آخری خواہش کیا ہے, یہ اصول پھانسی دینے کا, ہر ایک سے پوچھا جاتا ہے, کچھ کھانے کی خواہش ہے, کچھ پینے کی خواہش ہے, کسی سے ملنے کی خواہش ہے, کسی سے بات کرنے کی خواہش ہے, ہر ایک سے سوال ہوتا ہے, اس سے بھی سوال ہوا, اس نے کہا میری ماں کو بلا دیجیے اس سے ملنے کی خواہش ہے, ماں قریب آئی تو اور قریب کیا, اور قریب آئی تو اور قریب بلایا, اس کے بعد ماں سے بات کرتے کرتے کہا زبان نکالیے, ماں نے زبان نکالا تو اس نے کاٹ ہی دیا کہتی سے زبان ہے اٹھا کر کے, اور کہنے لگا یہی وہ زبان ہے جس نے مجھے یہاں تک پہنچایا ہے, اگر ماں نے مجھے حوصلہ نہ دیا ہوتا, اگر ماں نے مجھے نہ کہا ہوتا کہ بیٹا انڈا صرف چلا کے لایا اور اس کی مشین ملاؤ, تو پھر میں آج یہ حسر میرا نہ ہوتا اور آج میری گرفتاری نہ ہوتی, مجھے گھر
ہماری بچیاں، جب اس طرح کے ہمارے بھانجے، جب اس طرح کے ہمارے بھتیجے، جب اس طرح کے ہمارے پوتا اور پوتی، جب اس طرح سے ہمارے دادی اور نتنی کوئی حرکت کرتے ہیں، اور اگر بڑے والوں سے کوئی سبقہ پڑتا ہے تو اسے دبانے کے لیے، اسے ٹارچر کرنے کے لیے، اور دوسروں سے اپنی بھڑاس نکالنے کے لیے، اور اپنے حسد کی آپ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے، اور دوسروں میں اپنی بھڑاس جمانے کے لیے اپنے بچے کی غلطیوں کو بڑھاوا دے رہے ہوتے ہیں، اسے ہوا دے رہے ہوتے ہیں، اور اس کو بڑھاوا دے رہے ہوتے ہیں، اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ایک دن وہ ایک گنجا سال بن کر کے ہمارے سروں میں پھر سوار ہوتا ہے، پھر وہ پڑوسی کو نہیں تنگ کرتا ہے، پھر وہ باپ کا جیب کاٹتا ہے، پھر وہ چچا کا جیب کاٹتا ہے، پھر وہ گھر کے زیورات چراتا ہے، پھر وہ امی کا کنگن بیچتا ہے، پھر وہ باجی کی لگن بیچتا ہے، پھر بھابھی کا وہ ہار بیچتا ہے۔ ہم یہ مصیبتیں اپنے ہاتھوں سے پیدا کرتے ہیں، آقا فرما رہے ہیں جو چیزیں مشتبہ ہیں، جہاں میں شبہ ہو رہا ہے، جہاں غلطی لگ رہی ہے، جہاں سمجھ میں آ رہا ہے کہ چیز صحیح نہیں ہے، اس کے قریب نہ جاؤ، کیونکہ جو بھی میں اپنے لے جا کر کے اپنے جانور چلایا کرتا ہے وہ عام طور پہ جانور دوسرے کے کھیت میں وہ ڈال دیا کرتے ہیں اور حرام کھائی لیا کرتے ہیں۔ اس حراموں سے بچنا ہے، ان حرام کاموں سے بچنا ہے، حرام خوریوں سے بچنا ہے، ان غلطیوں سے بچنا ہے، ان نجائزیوں سے بچنا ہے، تو اپنے آپ کو ان مشترکہ چیزوں سے تھوڑا سا سنبھال کے رکھنا پڑے گا اور بچا کر کے رکھنا پڑے گا۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی کو جو نصیحت فرمائی، ظاہر ہے وہ صحابی ایسے نہیں تھے کہ کفر کا کام کرتے، صحابی کوئی کافر ہو ہی نہیں سکتا، کافر ہوگا تو صحابی نہیں ہوگا، صحابی ہوگا تو کافر نہیں ہوگا، اور کافر کیا، کوئی صحابی کیا، نبی کا کوئی مسلمان امتی اس وقت تک مسلمان ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ واقعہ تعالیٰ کا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کے نئے ہوئے دین کی تصدیق نہ کرتا ہو۔ اگر کر رہا ہے تو پھر کافر نہیں، اگر کافر ہے تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والا نہیں، تو پھر صحابی وہ کفریہ کام یا شرکیہ کام ظاہر وہ نہیں کرتے تھے، انہیں جو نصیحت کر رہے تھے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دوسرے درجے کے تقویٰ کی تھی، یہ تیسرے درجے کے تقویٰ کی تھی، یعنی گناہوں سے بچنا، یعنی معصیت سے بچنا، یعنی ناجائز کاموں سے بچنا، یعنی حرام چیزوں سے بچنا، یعنی مشتبہ چیزوں سے بچنا، یعنی ان باتوں سے بچنا جس میں شبہات پیدا ہو جاتے ہیں، یعنی ان چیزوں کے کھانے سے بچنا، ان چیزوں کے استعمال سے بچنا جس میں شبہ پیدا ہوتا ہے۔ اب یہ تقویٰ حاصل کرنے کے لیے، اب یہ تقویٰ لینے کے لیے، اب یہ متقی بننے کے لیے، اور اپنے دل و دماغ کے اندر تقویٰ کی صلاحیت کو اتارنے کے لیے ہمیں اور آپ کو محنت کرنی پڑے گی، جدوجہد کرنی پڑے گی، ہمیں اور آپ کو کوشش کرنی پڑے گی، دن رات یہ خیال اپنے دماغ دل و دماغ میں بٹھانا پڑے گا کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، کیونکہ ہم اپنے باپ کو جب دیکھتے ہیں وہ ہمیں دیکھ رہا ہے تو ہماری نگاہیں غلط سمت نہیں چلتی ہے، ہمارا قدم غلط سمت نہیں اٹھتا ہے، ہمارے ہاتھ غلط چیزوں کو نہیں پکڑتے ہیں، ایسے ہم کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ ہمارے باپ کو بنانے والا یعنی اللہ رب العالمین، جو بھی اس گھنٹے ہم اس کے راڈار پہ ہیں، جو بھی اس گھنٹے ہم اس کی نگرانی میں ہیں، جو بھی اس گھنٹے وہ ہمیں دیکھ رہا ہے، جب پیدا ہوگی تبھی اللہ کا تقویٰ پیدا ہوگا، تبھی اللہ کا خوف پیدا ہوگا، تبھی گناہوں سے ہم بچ سکتے ہیں، تبھی عبادات ہم کر سکتے ہیں۔ اگر یہ صفت نہیں ہے تو پھر کسی کی مثال نہیں ہے، کسی سے زبردستی نماز پڑھا دے، زبردستی اگر مسجد میں کسی کو پہنچا بھی دیا گیا تو نیت پا دے گا تو کہے گا کہ ہم نے اللہ کے ادھر کے بارے میں اللہ کے لیے مجھے پڑھ رہا ہوں، زبردستی کسی کو بیٹھا بھی دیا گیا تو آسان نہیں ہے کہ اللہ واسطے کوئی کام کرے، دماغ میں کیفیت نہ بیٹھائی جائے کہ بیٹا اللہ دیکھ رہا ہے، بیٹا اللہ تک رہا ہے، بیٹا اللہ نشانے میں لیے ہوئے ہیں، وہ کبھی بھی پکڑ سکتا ہے۔ پہلے کی مائیں، پہلے کی گاچیاں، پہلے کے ذمہ دار، پہلے کے پیرنٹ، پہلے کی ہماری بڑی بوڑھیاں، پہلے کی ہماری دادی نانی، ان بچوں کو اپنے گودوں میں لے کر کے دنیا بھر کے اس طرح کے واقعات صحابہ کرام کے، اولیاء کرام کے، بزرگان دین کے، اسلاف کے، امت کے مجاہدوں کے، امت کے ولیوں کے سنایا کرتی تھی تو بچہ شروع ہی سے ایک دینی مزاج لے کر کے پلتا ہو پاتا تھا۔ آج کی ماؤں کو بالمیر دیکھنے سے فرصت نہیں، آج کی ماؤں کو پیر اور پیر دیکھنے سے فرصت نہیں، آج کی بہنوں کو موٹو اور پتلو دیکھنے سے فرصت نہیں، آج کی مائیں اور بہنوں کو اس طرح کے سیریل دیکھنے سے فرصت نہیں۔ کون ماں ہے جو سوتے ہوئے اپنے بچے کو ابو بکر صدیق کا قصہ سناتی ہو؟ کون ماں ہے جو سوتے ہوئے
اپنے بچے کو عمر فاروق کے مجاہدہ کارنامے بتاتی ہو؟ کون باپ ہے جو سوتے ہوئے اپنے بچے کو عثمان غنی کی حیا عفت اور پاکدامنی کے قصے سناتا ہو؟ کون بھائی ہے کون بہن ہے جو سوتے ہوئے اپنی بیٹی کو اپنے بہن کو اپنے بھائی کو سوتے ہوئے صدیق اکبر کو فاروق اعظم کے عثمان غنی کے علی مرتضیٰ کے حضرت سعد کے حضرت سعید کے حضرت طلحہ کے حضرت زبیر کے حضرت معاذ بن جبل کے امی جان حضرت عائشہ کے حضرت صدیقہ کے حضرت زینب کے زینب بن جحش کے زینب بن خزیمہ کے ام سلمہ کے ام حبیبہ کے اور حضرت صفیہ کے حضرت جویریہ کے حضرت خدیجہ کے حضرت حفصہ کے ان لوگوں کے واقعات کون ہے جو شیئر کرتا ہو؟ کون ہے جو سناتا ہو؟ کون وہ اللہ ہے جسے بھی پڑھ سکو کہ اپنے بچوں کو اس طرح کے قصے سنائے؟ کون ہے وہ باپ جو اس طرح کے قصے سنائے؟ ارے باپ تو صبح 10 بجے اٹھتا ہے 9 بجے اٹھتا ہے فریش ہوتا ہے ناشتہ کرتا ہے آفس چلا جاتا ہے فریش ہوتا ہے ناشتہ کرتا ہے دکان پہ چلا جاتا ہے فریش ہوتا ہے ناشتہ کرتا ہے کھانا لیتا ہے میڈیکل پہ چلا جاتا ہے فریش ہوتا ہے کھا پی کر کے چلا جاتا ہے اپنے کلینک میں اور رات میں 10 بجے لوٹتا ہے نہ اسے یہ پتا ہے کہ بیٹا کہاں جا رہا ہے نہ اسے یہ خبر ہے کہ بیٹیا کہاں جا رہی ہے نہ اسے یہ پتا ہے کہ ہمارے بچے کہاں جا رہے ہیں نہ اسے یہ خبر ہے کہ ہماری بچی کہاں جا رہی ہے نہ اسے یہ پتا ہے سب کو یہ پتا ہے کہ سلیم کی بہن کہاں جا رہی ہے سب کو یہ خبر ہے کہ سلیم کی بیٹیاں کیا کر رہی ہیں سب کو یہ پتا ہے یہ معاشرے کا ہمارا حال ہے پڑوسوں کی بیٹی کہاں جا رہی ہے اس کی بچی کہاں جا رہی ہے اس کا بھائی کیا کر رہا ہے اس کی بہن کیا کر رہی ہے یہ ہمیں خبر ہے لیکن خود ہماری بہن کیا کر رہی ہے ہمیں پتا نہیں آپ کو پتا نہیں معاشرے کو پتا نہیں ہر ایک دوسرے کی فکر میں ہے ہر ایک کی اصلاح بڑا اصلاحی دے گا ہر ایک دوسرے کے چکر اور فکر میں ہے لیکن کوئی اپنے چکر میں نہیں کوئی اپنے فکر میں نہیں کوئی اپنے چکر میں نہیں کوئی اپنے بہن بیٹیوں میں کوئی نگاہ نہیں رکھتا ہے بچے پیدا کر لینا کوئی کمال کی بات نہیں ہے بچوں کو کھیلا پینا دینا کوئی کمال کی بات نہیں ہے جانور بھی یہ کرتے ہیں ہم سے اچھے سے کرتے ہیں کون سے جانور ہم سے زیادہ اپنے بچوں کو پروٹیکشن دیتے ہیں اپنے بچوں کو تحفظ دیتے ہیں اپنے بچوں کو غذا فراہم کرتے ہیں شیرنی کے بچے کو آپ جھیل نہیں دیے شیرنی پہلے مرے گی بچہ بعد میں مرے گا اور ہمارے یہاں ہو سکتا ہے بچہ پہلے مار دیا جائے اور ماں باپ بعد میں مرے یہ ہو سکتا ہے لیکن وہاں ایسا نہیں ہو سکتا ہے بچے پیدا کرنا یہ کوئی کمال نہیں یہ جانور بھی کرتا ہے بچوں کو پینا دینا یہ کوئی کمال نہیں یہ جانور بھی کرتا ہے کمال یہ ہے کہ بچے کو تعلیم صحیح مل جائے کمال یہ ہے کہ بچے کی تربیت صحیح رکھی جائے اور یہ تعلیم اور یہ تربیت بہت زیادہ ٹائم مانگتی ہے بہت زیادہ توجہ چاہتی ہے بہت زیادہ دھیان چاہتی ہے بہت زیادہ دیکھ بھال چاہتی ہے بہت زیادہ فکر چاہتی ہے بہت زیادہ بیدار مندی چاہتی ہے ہر دم دن دماغ کو بچوں کو راڈار دیکھنا پڑتا ہے کیا کر رہا ہے کہاں جا رہا ہے کہاں آ رہا ہے بچی کہاں ہے کس کے گھر میں ہے کس حالت میں ہے کس پوزیشن میں ہے افسوس اس کا ہے کہ ہمیں پڑوسوں کے بارے میں سب کچھ پتا ہوتا ہے لیکن اپنے بہن بیٹیوں کے بارے میں آج ہمیں پتا نہیں ہوتا ہمارا مثال یہی آپ کا مثال یہی ان کا مثال یہی ان کا مثال یہی سب کا مثال یہی ہے کہ ہر ایک دوسرے کے چکر میں ہے کسی کو اپنی فکر نہیں کسی کو اپنی خبر نہیں ہمارا دامن پھٹا ہے سب کو نظر آ رہا ہے اپنی میانی پھٹی ہوئی ہے کسی کو خبر ہی نہیں ہے کہ ہمارا بھی کچھ نظر آ رہا ہے اور ہم بھی کسی پوزیشن میں ہیں یہ کوئی نہیں سوچتا ہے یہ ہماری اور آپ کی آج حالت ہو چکی ہے ہنسنے کی بات نہیں حقیقت میں بول رہا ہوں ریئل بول رہا ہوں ایک دم یہ ہمارے معاشرے کی حالت ہو چکی ہے ہمارے معاشرے کی کیفیت ہو چکی ہے حضرت علی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جو تلقین فرمائی جو تعلیم فرمائی تقویٰ یہ نہیں کی یہ تقویٰ صرف سوچنے سے نہیں آئے گا یہ تقویٰ صرف چاہت سے نہیں آئے گا یہ تقویٰ صرف خواہش کرنے سے نہیں آئے گا یہ تقویٰ اس طرح سے نہیں آئے گا کہ ہم سوچ لیں یا بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ مولانا کوئی ایسا عمل بتا دیجیے کہ گناہ خود بخود چھوڑ جائے گناہ خود بخود ہم سے ہٹ جائے گناہ خود بخود نہیں چھوڑتا ہے اس کے لیے محنت کرنی ہوتی ہے کوشش کرنی ہوتی ہے کوئی وظیفہ گناہ اور دروغ نہیں ہوا
کرتا ہے. جیسے گھڑی ہوتی ہے نا واٹر پروف, جیسے کاریں ہوتی ہے نا ونڈر پروف, کاریں ایسی آتی ہے جس میں گولی نہیں لگ سکتی ہے, شیشہ توڑ کے گولی اندر نہیں جا سکتی ہے, کاریں ایسی آتی ہے کہ بم کے دھماکے سے کار کئی گلیاں تو لے سکتی ہے لیکن اس کے شیشے پہ کوئی اثر نہیں پڑ سکتا ہے. گھڑیاں ایسی آتی ہیں کہ اس پر سے ٹرک گزر جائے تو اس کے شیشے پہ کوئی اثر نہیں پڑ سکتا ہے. تو بہت سی جو پروف چیزیں آتی ہیں لیکن کوئی ایسا وظیفہ نہیں آتا ہے کہ اس کو پروف دیا جائے یا اس کو بتا دیا جائے, یا کوئی منتر ایسا نہیں ہے کہ اس کو کہہ دیا جائے تو آدمی گنا سے خود بخود بچ جائے. اس کے لیے محنت درکار ہے, اس کے لیے کوشش درکار ہے, اس کے لیے جد و جہد درکار ہے, اس کے لیے لگن درکار ہے, اس کے لیے اللہ سے مستقل ماننا درکار ہے. اور کیسے ملے گا وہ لوگ جو اللہ والے ہیں, جو تقوا والے ہیں, جن کے اندر اللہ کا خوف ہے, جس کے اندر اللہ کا ڈر ہے, جن کے دلوں میں اللہ کا خوف بیٹھا ہوا ہے, جو دن کے اجالے میں, رات کے اندھیرے میں, جو جلوت میں اور خلوت میں, جو یہاں بیٹھ کر کے بھی گناہوں سے بچے ہیں اور جب تنہائی میں جاتے ہیں تو بھی گناہوں سے پرہیز کرتے ہیں, جو لوگوں کے درمیان رہتے ہیں تو بھی گناہوں سے بچے رہتے ہیں اور تنہائی میں ہوتے ہیں تو بھی ان کی نگاہیں غلط سے ہرگز نہیں کرتی, تو بھی ان کی انگلیاں غلط بٹن موبائل کی نہیں دبا رہی ہوتی ہیں, تو بھی ان کے سر دماغ غلط سمت نہیں دھڑک رہے ہوتے ہیں, تو بھی ان کے قدم غلط سمت نہیں چل رہے ہوتے ہیں. جو لوگ ایسے ہیں جن کے مزاج میں اللہ کا ڈر ہے, اللہ کا خوف ہے, اللہ کا تقوا ہے, ان کی صحبت اختیار کی جائے گی تب ہمارے اور آپ کے اندر بھی آہستہ آہستہ تقوا الہی منتقل ہوگا, آہستہ آہستہ اللہ کا ڈر بیٹھے گا, آہستہ آہستہ اللہ کا خوف بیٹھے گا. اور جب یہی خوف بیٹھتا ہے تو نیکی کا کرنا آسان, برائی کا کرنا مشکل ہو جاتا ہے. جب یہی خوف بیٹھتا ہے تو ٹھنڈی میں بھی چھاڑے میں بھی جبکہ پارا ایک دو میں پہنچ چکا ہوتا ہے, پھر بھی انسان اٹھ کر کے رضائی بستر چھوڑ کر کے مسجد میں پہنچ جاتا ہے. جب یہی تقوا بیٹھ جاتا ہے تو چلچلاتی دھوپ میں بھی انسان اے سی چھوڑ کر کے مسجد میں اذان کی آواز سن کر کے پہنچ جایا کرتا ہے. ایسے لوگوں کی جب صحبت اختیار کی جاتی ہے تب جا کر کے دل کی دنیا پلٹتی ہے. میں نہیں کہتا, اللہ اپنے قرآن میں کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, اور ڈرنے کا طریقہ کیسے آئے گا, اور پیدا کیسے ہوگا, تقوا پیدا کیسے ہوگا؟ اللہ فرما رہا ہے کونوا مع الصادقین, جو لوگ نیک ہیں, جو لوگ سچے ہیں, جن کے دل میں تقوا ہے, جن کے دل میں اللہ کا خوف بیٹھا ہوا ہے, جو دن کے اجالے میں, رات کے اندھیرے میں, جلوت اور خلوت میں, ہر حالت میں اللہ سے ڈرتے ہیں, اللہ کی عبادت کرتے ہیں, حرام چیزوں سے بچتے ہیں, حرام چیزوں کے استعمال کرتے ہیں, ان کی صحبت اختیار کرو, ان کے پاس رہو, ان کے پاس اٹھو بیٹھو, ان کے پاس ٹائم دیا کرو, ان کے ساتھ تھوڑا سا بیٹھا کرو, ان کی باتیں تھوڑا سا سنا کرو. اللہ والوں کی باتیں, اللہ والوں کی باتیں, جن کے اندر تقوا ہے ان کی باتیں, جن کے اندر خوف الہی ہے ان کی باتیں, نہ مردوں کو مرد اور مردوں کو شیر مرد بنا دیتی ہے. اللہ والوں کی باتیں نہ مردوں کو مرد اور مردوں کو شیر مرد بنا دیا کرتی ہے. اس لیے ایسے لوگوں کی صحبت اختیار کرنا ضروری ہے. دیکھیے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے تشریف لائے, صحابہ کرام کے اندر کون سی برائی تھی جو نہیں پائی جا رہی تھی؟ سب سے بڑی برائی شراب کے پینے کے لوگ عادی تھے. پیدا ہونے کے ساتھ ساتھ بچے کے منہ میں شراب ڈال دی جاتی تھی, یعنی بچے کے منہ میں دودھ کا قطرہ ماں کا نہ جائے یہ چلتا تھا, لیکن شراب کا قطرہ ضرور ڈال دیا جاتا تھا. شراب ان کی گٹھی میں پڑی ہوئی تھی. صبح کی شراب کا نام الگ ہے, دوپہر کی شراب کا نام الگ ہے, شام کی شراب کا نام الگ ہے, پکی ہوئی شراب کا نام الگ ہے, آدھی پکی ہوئی شراب کا نام الگ ہے, زیادہ پکی ہوئی شراب کا نام الگ ہے. صرف شراب کے لیے ان کے یہاں 200 الفاظ استعمال ہوتے تھے. صرف شراب کے لیے ان کے یہاں 200 الفاظ استعمال ہوتے تھے. اور آپ جانتے ہیں جتنے بھی نشہ آور ہیں, جتنے بھی چیزیں ہیں, چاہے تمباکو ہو, چاہے پان ہو, اس میں جو سب سے زیادہ جس کا نشہ پڑتا ہے اور پڑنے کے بعد چھوٹتا نہیں وہ شراب ہے. جس کے بارے میں رانی مرحوم نے کہا ہے کہ چھوٹتی نہیں یہ کافر,
جھوٹتی نہیں ہے کافر، منہ سے لگی ہوئی یہ ایسی کوہنیا چیز ہے جس کے منہ سے لگ جاتی ہے اس سے جلدی چھوٹتی نہیں، اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو پیکڑ ہے، جو شراب کا دھنی ہے، جو شراب کا روسیاں ہے، جو برابر پیتا ہے، اسی کی کبھی مصیبت نہیں ہوتی۔ اس لیے ہمارے نوجوانوں جو آج وسکی کی چسکی میں بہت جا رہے ہیں، جو آج اس طرح کی چیزیں بہت کر رہے ہیں، برائے مہربانی واپس چلے آؤ، ابھی دروازہ کھلا ہوا ہے، نہ معلوم کب ملک الموت موت کا فرشتہ آ کر کے پکڑ لے اور شراب کی حالت میں دنیا سے چلے جاؤ۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو پیٹر ہوتا ہے، جو شراب کا دھنی ہوتا ہے، اگر بغیر توبے کے مر گیا تو اس کی مغفرت نہیں ہوتی، اس لیے اس سے باہر آنے کی کوشش کرو۔ یہ ایسی چیز ہے جو منہ سے لگ جاتی ہے، جو چھوٹتی نہیں ہے، لیکن صحابہ کرام کی حالت دیکھیے، صحابہ کرام کی پوزیشن دیکھیے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں مدینہ میں تھا، شراب کی حرمت کا اعلان نہیں ہوا تھا، ابھی شراب نہیں حرام ہوئی تھی، دھیرے دھیرے آہستہ آہستہ اس کی برائیاں بیان کی جا رہی تھیں، لیکن ابھی حرام ہونے کا اعلان اللہ کی طرف سے نہیں آیا تھا۔ میں مدینے کے اندر تھا، مجلس لگی ہوئی تھی، شراب کا دور چل رہا تھا، میں خود شراب پی رہا تھا، اور لوگ شراب پی پی کر کے مستی میں جھوم رہے تھے۔ اتنے میں ایک آواز لگانے والے نے آواز لگائی، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا، جا کر کے لوگوں میں اعلان کر دو، جا کر کے بتا دو، الحمرا کہ شراب حرام کر دی گئی۔ کہتے جیسے ہی یہ اعلان کانوں میں پڑا، ایسے ہی تمام لوگوں نے شراب کو پھینک دیا، جن کے ہاتھ میں جام تھا انہوں نے اسے الٹ دیا، جن کے منہ میں شراب کا گھونٹ تھا اور جن کے منہ میں شراب پہنچی تھی انہوں نے اسے اتارا نہیں بلکہ کنڈی کر دی، مٹکے توڑ دیے گئے، شرابیں باہر دی گئی۔ پورے مدینہ کی گلیوں میں ایسا لگا جیسے شراب کی بارش ہو گئی ہو، پورے مدینہ کی گلیوں میں شراب ہی شراب بہ رہی تھی۔ یہ نتیجے تھے، صحابہ کرام کیسے پہنچ گئے، جن کی حالت یہ تھی، جن کی حالت یہ تھی کہ پیدا ہوتے ہی شراب پینے لگتے تھے اور مرتے دم تک پیتے رہتے تھے، پیدا ہوتے ہی بچے کے منہ میں شراب تبکا دی جاتی تھی، صبح شام شراب پیتا تھا، کھانے کو نہیں چلتا تھا، کچھ پینے کو نہیں چلتا تھا، لیکن شراب ضروری ہوا کرتی تھی۔ لیکن ایک اعلان میں سب نے مٹکے توڑ دیے، سب نے چاند پھینک دیے، سب نے شراب کی کنڈی کر دی، مدینہ میں شراب کی بارش جیسا ماحول ہوا۔ یہ کیسے ممکن ہوا؟ اسی لیے ممکن ہوا کہ آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی انہیں صحبت مل گئی تھی، آپ کی صحبت کی برکت سے دل دماغ اتنا روشن ہو گیا تھا کہ جیسے ہی حرام ہونے کا اعلان ہوا سبھی صحابہ کرام نے سب شراب کو خیر باد کہہ دیا۔ اس کے بعد پلٹ کر کے کسی نے دیکھا نہیں، کسی نے پیا نہیں، کسی نے ہاتھ لگایا نہیں۔ یہ آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا نتیجہ ہے، اسی کو اللہ فرما رہا ہے اتقوا اللہ وكونوا مع الصالحین، اللہ سے ڈرو، اور ڈرنے کا طریقہ یہ ہے کہ تقوا اختیار کرو۔ تقوا کیسے ہوگا؟ تقوا والوں کی صحبت اختیار کرو۔ میرے نوجوان ہو، میرے پیارے ساتھی ہو، میری ماں اور بہنوں، میں آپ سے کہتا ہوں ہر چیز گوگل پہ نہیں ملتی ہے، ہر چیز نیٹ پہ نہیں ملتی ہے، ہر چیز فیس بک پہ نہیں ملتی ہے، ہر چیز ٹویٹر پہ نہیں ملتی ہے، ہر چیز واٹس ایپ پہ نہیں ملتی ہے، ہر چیز ایمو اور لیمو پہ نہیں ملتی ہے۔ یہ تقوا کسی پر تقوا والوں کے یہاں ملے گی، اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھنے سے ملے گی۔ چوبیس گھنٹے میں سے دو چار گھنٹے نہیں دے سکتے ہو، کم سے کم 5 منٹ کسی ایسے عالم کی صحبت میں جا کے بیٹھا کرو جو اپنے علم کے مطابق عمل کرتا ہو، جو نمازوں کا پابند ہو، جو روزے کا پابند ہو، جو حیا پاکدامنی کا عادی ہو، جو اپنی باتوں پہ عمل کرتا ہو۔ کم سے کم 24 گھنٹے میں سے 5 منٹ اس کام کے لیے نکالو، انشاءاللہ ایک مہینے کے اندر اپنے اندر کھلی ہوئی تبدیلی دیکھو گے، اور دیکھو گے کہ ہمارے اندر بھی تبدیلی آ رہی ہے۔ اتقوا اللہ وكونوا مع الصادقین، ہر چیز ادھر ادھر نہیں ملتی ہے، کچھ چیزیں اللہ والوں کے یہاں ان کی صحبت سے ملتی ہے۔ اس لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المرء على دین خلقه ولينظر احدكم من يخالف، انسان اپنے دوست
ساتھ بیٹھتا ہے, کس کی صحبت میں رہتا ہے, کس چوراہے میں بیٹھتا ہے, کس لڑکوں کے ساتھ رہتا ہے, کس کے ساتھ رات گزارتا ہے, رات کے 10 بجے کہاں سے آتا ہے, ہم اس پہ نظر نہیں ڈالتے. ایک جو ہمارے لیے مصیبت بن جایا کرتا ہے. ایک تو طریقہ یہ ہے کہ جو کی صحبت اختیار کیا جائے, اور دوسرا طریقہ یہ ہے اللہ فرماتا ہے اللہ یجتبی الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب. اللہ جسے چاہتا ہے اپنی طرف کھینچ لیتا ہے, کسی کسی کو اللہ چن لیتا ہے, کسی کسی کو اللہ اپنی طرف بلا لیتا ہے. کوئی کوئی ایسا ہوتا ہے کہ اللہ اسے کھینچ کر کے اپنے دربار میں کھڑا کر دیتا ہے. ورنہ عام قاعدہ یہ ہے, عام قانون یہ ہے, عام فطرت یہ ہے, اللہ کی عادت یہ ہے کہ جو بار بار اللہ سے رجوع کرتا ہے, اسے مانتا ہے, اسے فریاد کرتا ہے, اسے لو لگاتا ہے, اسے گریا وزاری کرتا ہے, اسے مانتا ہے, اللہ اسے نواز دیا کرتا ہے. یہ حدیث نہیں ہے میوری, یہ حدیث نہیں ہے مرانا, یہ اللہ کا ساتھ ہے, یہ اللہ کا قانون ہے. آپ کہیں گے کوئی اللہ والا دکھتا نہیں, آپ کہیں گے کوئی سچا ملتا نہیں, ہم کہیں گے کوئی متقی نظر نہیں آتا. ایک تو یہ جھوٹ بات ہے, ایک تو یہ جھوٹ بات ہے کہ کوئی متقی نہیں, ایک تو یہ جھوٹ بات ہے کہ کوئی اللہ والا نہیں, ایک تو یہ غلط بات ہے کہ کوئی تقوی والا نہیں. اگر یہ کہہ دیا جائے کہ کوئی متقی نہیں, اگر یہ کہہ دیا جائے کہ کوئی پرہیزگار نہیں, اگر یہ کہہ دیا جائے کہ کوئی اللہ والا نہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کا کلام سچا نہیں ہے. اللہ کلام میں سچ نہیں بول رہا ہے, اللہ جھوٹ بول رہا ہے. قرآن کا قیامت پر کے لیے ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ سارے لوگوں کا ساتھ اختیار کرو, تو قیامت تک ایسے لوگ رہیں گے, بھلے وہ کم رہ جائے, بھلے وہ تھوڑے رہ جائے. حقیقت یہ ہے آج بھی تقوی والے ہیں, حقیقت یہ ہے آج بھی پرہیزگار ہے, حقیقت یہ ہے آج بھی عالم فاضل ہے, حقیقت یہ ہے آج بھی نیک لوگ ہیں. ہم نے تلاش کرنا چھوڑ دیا ہے, ہم نے ڈھونڈنا چھوڑ دیا ہے, ہم نے کھوجنا چھوڑ دیا ہے. ہم کو اصلی چیز چاہیے, ہم کو اصلی چیز چاہیے, ہم کو اصلی سوچ چاہیے. ہم نے معلوم کہاں کہاں سے تلاش کر کے حاصل کر لیتے ہیں, یہ تو ہم کو چلنا ہوتا ہے اور اس کی ضرورت ہوتی ہے. 300 روپے کلو ملتا, اگر شاید 300 روپے کلو نہیں 600 روپے کلو اصلی کہیں ملتا ہے اور ہم کو پتہ چل جائے اور ہمیں ضرورت ہو تو ہم تلاش کر کے لاتے ہیں. ایسے ہی آج بھی متقی لوگ موجود ہیں, ہم نے تلاش کرنا بند کر دیا ہے. اگر ڈھونڈیں گے تو یقین وہ بھی نہیں ہے. اللہ فرما رہا ہے اتقوا اللہ وكونوا صادقین, اور اگر کوئی اسباب سے ایسا نہیں مل رہا ہے اور نہیں نظر آ رہا ہے تو دوسرا طریقہ اللہ رب العزت نے بتلایا, یہ حقیقی مجھے یہ حقیقی مرنا, جو بار بار رجوع کرتا ہے, جو اللہ سے مانگتا ہے, جو دعائیں مانگتا ہے, جو گر گرتا ہے, جو فریادی ہوتا ہے, جو دعا مانگتا ہے, جو نماز پڑھ کے کرتا ہے, اے میرے ربا میں نہیں بچ پا رہا ہوں تو میرے اندر تروا کی صفت ڈال دے, اے میرے اللہ میں گناہ سے نہیں بچ پا رہا ہوں تو مجھے بچا لے. جو بار بار اللہ سے فریاد کرتا ہے اللہ اسے تقوی کی صفت اور صلاحیت دے دیا کرتا ہے, اور یہ صفت جب پیدا ہو جاتی ہے انسان کے لیے نیکی کرنا آسان, انسان کے لیے برائی سے بچنا بھی آسان. اور یہ تقوی جب مل جاتا ہے تو پھر اللہ اپنی عزت کی طرف سے اسے کیا ملتا ہے مجھے بتانے کی ضرورت نہیں. اللہ قرآن میں کہتا ہے ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا ویکفر عنکم سیئاتکم ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. اگر اللہ کا تقوی اختیار کر لو گے, اللہ سے ڈرنے لگو گے, اور میرے لیے یہ بھیج جائے گا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا, اللہ تمہارے دل میں فرقان ڈال دے گا, تمہارے دل میں حقیقت باتیں, اللہ دل میں ایسی صلاحیت ڈال دیتا ہے, اس صلاحیت کی وجہ سے انسان یہ سمجھ لیتا ہے کیا چیز صحیح ہے, کیا چیز غلط ہے, کیا چیز حق ہے, کیا چیز باطل ہے, کیا چیز صحیح ہے, کیا چیز دھوکے دینے والی ہے, دل اس کا بتانے لگتا ہے, دل پاکیزہ ہو جاتا ہے اور گواہی دینے لگتا ہے. یہ تتقوا اللہ یہ جان لگو فرقانا, اگر اللہ کا تقوی اختیار کرو گے, اللہ کہہ رہا ہے ہم تمہارے اندر فرقان پیدا کر دیں گے, یعنی ایسی صلاحیت اور ایسی صفت دے دیں گے کہ تمہارے اندر یہ صفت پیدا ہو جائے گی کہ دیکھ کر کے سمجھ
ہوں گے کیا چیز صحیح ہے اور کیا چیز غلط ہے. آج جو ہم لوگ ہر جگہ دھوکا کھا رہے ہیں, آج جو ہم لوگوں کو کوئی گھر میں دھوکا دے کے چل دیتا ہے اور سمجھ میں نہیں آتا کون صحیح ہے کون غلط ہے, کون جھوٹ بول رہا ہے کون صحیح بول رہا ہے. اور ہمیں اور آپ کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی ہے, ہم اور آپ سچے اور جھوٹے میں امتیاز نہیں کر پاتے ہیں, ہم اور آپ یہ سمجھ نہیں پاتے ہیں کون دھراڑیا ہے کون چیٹر ہے کون سچا ہے کون جھوٹا ہے, کون آیا ہے جیل کاٹنے کے لیے, کون آیا ہے واقعتاً دین کی بات بتانے کے لیے, کون آیا واقعتاً تبلیغ کرنے کے لیے, کون آیا تبلیغ کے نام میں لوٹنے کے لیے, کون آیا صحیح راستہ بتانے کے لیے, کون آیا صحیح راستہ بتانے کے نام پہ ہمیں گمراہ کرنے کے لیے. تو ہم پتہ نہیں پاتے اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا دل صحیح نہیں. اگر یہ تقوا آ جائے, اگر اللہ کا خوف آ جائے, اللہ خود بنوا رہا ہے تو ہمارا دل بدلائے گا کیا صحیح ہے کیا غلط ہے کیا جھوٹ ہے کیا سچ ہے کیا حق ہے اور کیا باطل ہے. اور جس کے اندر یہ تقوا آ جاتا ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پوری دنیا کا ہمارے دلوں میں خوف بیٹھا ہے اور ڈر بیٹھا ہے اور یہاں کی حکومتوں کا ڈر ہمیں ستا رہا ہے, یہاں کے بھیکوں کا یہاں کے ٹکروں کا ڈر ہمیں ستایا جا رہا ہے. تین بات ہم خوف کے سائے میں جو زندگی گزار رہے ہیں یہ خوف بھی ہم سے نکل جائے گا اگر اللہ کا خوف بیٹھ جائے گا. میں نہیں کہتا, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں میں اتق اللہ عاش قویا وصار آمنا من بلاد كلها. جو اللہ سے ڈرتا ہے مضبوط دل ہوتا ہے, جو اللہ سے ڈرتا ہے مضبوط دل ہوتا ہے اور پوری دنیا میں کہیں بھی جاتا ہے امن اور اطمینان سے رہتا ہے. آج ہمیں کہیں امن نہیں, آج ہمیں کہیں چین نہیں, آج ہمیں کہیں سکون نہیں. ہم گھر سے باہر نکلتے ہیں باپ کو فکر رہتی ہے پتہ نہیں واپس آئے گا کہ نہیں, ہم کہیں سفر میں جاتے ہیں ڈر لگا رہتا ہے کہیں کچھ ہندو بنیے مل کر کے موت نہ ڈالے کہیں موت لنچنگ میں ہمیں ہلاک کر دیا جائے. آج ہمیں یہ ڈر ستاتا ہے کہیں حکومت کے لوگ ہمیں گرفتار کر کے سزا نہ دے دے. آج ہمیں یہ ڈر ستاتا ہے گھر سے باہر نکل رہے ہیں کہیں دشمن حملہ نہ کر لے. آج ہمیں یہ ڈر ستاتا ہے تمام انتیس لوگوں پہ ہمارے ساتھ کون سا حادثہ کب پیش آ جائے. یہ ڈر اسی لیے ہے کہ اس کا ڈر نہیں ہے. میرا نبی کہتا ہے اور اتق اللہ عرش قویا وصار آمنا دل بنا دے کلیہ. جو اللہ سے ڈرتا ہے مضبوط دل ہوتا ہے اور اس دنیا میں کہیں جاتا ہے کسی سے ڈرتا نہیں کسی سے گھبراتا نہیں, ذرا برابر اس کے پیروں میں لفظ نہیں آتی. اس میں ایک واقعہ والے دادا محترم مولانا عبدالحلیم صاحب نور اللہ عمر دادا کا سنا کر کے اپنی بات کو پوری کرنا چاہوں گا. ایک مرتبہ دادا رحمت اللہ نے بھوپال جا رہے تھے اجتماع میں, بھوپال اجتماع میں جا رہے تھے اور بھوپال کی ایک مسجد ہے جسے تاجل مساجد کہا جاتا ہے, بہت مشہور مسجد ہے, بڑی خوبصورت مسجد ہے, بڑی دور دور سے لوگ اسے دیکھنے جاتے ہیں. والد محترم مولانا عبدالرحیم صاحب مرتبہ مدرسہ کے رضوالوں ان سے پوچھا کہ بھوپال اجتماع میں چلو گے, انہوں نے اپنے مزاج کے اعتبار سے کہا اور اس وقت لڑکپن بھی تھا, کہنے لگے اجتماع تو نہیں دیکھنا ہے ہمیں وہاں کی مسجد دیکھنی ہے, مسجد دیکھنے کا شوق ہے اس لیے چلتے ہیں. دادا رحمت اللہ نے فرمایا چلو اسی بہانے تمہارے اجتماع میں بھی شرکت ہو جائے گی اور مسجد بھی دیکھ لینا. کہتے ہیں میں گیا اور وہاں پہ دو چار روز تھا اور اس کے بعد وہاں مسجد وغیرہ دیکھی اور جو سیر و تفریح کے مقامات تھے سیر و تفریح کیا. پھر جب واپس آنے لگے تو جس ڈبے میں ہم لوگ سوار تھے اسی ڈبے میں ایک اسٹیشن پہ تمام کے تمام ایسے سادھو اور سنت چلے سب بن گئے ٹیکا لگائے ہوئے بڑا بڑا اور پوری بوگی کو بھر دیا اور ایسا بھر دیا کہ قدم رکھنے کی کہیں جگہ نہیں رہ گئی. یہ صورت حال بن گئی. اور جن لوگوں نے حضرت رحمت اللہ علیہ کو دیکھا ہے مولانا عبدالحلیم صاحب کو وہ لوگ ان کا تقویٰ وہ لوگ ان کی لیلہیت وہ لوگ ان کا ہنس وہ لوگ ان کی نماز اور روزے کی پابندی بہت کاندھے سے جانتے ہیں. کہنے لگے کہ اب صورت حال یہ تھی کہ اٹھ کر کے کہیں جانا اور آنا بھی مشکل, اب صورت حال یہ تھی کہ زندہ جانے کے لیے جانا بھی مشکل. یہ صورت حال ہو گئی. کوئی ادھر سے ادھر
ہے، پوری بوری بھری ہوئی ہے، اور جس کیبن میں ہم لوگ تھے اس میں وہی تمام کے تمام پنڈے بڑا بڑا ٹیکہ لگا کر کے، اور جو ان کا گرو تھا اس کے ساتھ سب اسی کیبن میں آ کے بھرے ہوئے تھے۔ کہنے لگے اسی حالت میں مغرب کی نماز کا وقت ہو گیا۔ اب حضرت رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ ذرا سب لوگ تھوڑا جگہ دیجیے، ہمیں نماز پڑھنا ہے۔ تو اس جو بڑا پڑھنا تھا، جو سب سے بڑا اس کا گرو تھا، کہنے لگا ہلنے کی جگہ نہیں ہے، آپ نماز پڑھنے کی بات کر رہے ہیں؟ حضرت رحمت اللہ نے فرمایا دو چار منٹ لگے گا، آپ لوگ تھوڑا سا ادھر ادھر ہو جائیے، ہم نماز پڑھ لیتے ہیں۔ تو پھر اس نے کہا بلا وجہ کی آپ بات کرتے ہیں، یہاں جگہ نہیں ہے قدم رکھنے کی، بیٹھا ہے تب کار بول کے عمر آیا نماز کر رہا ہوں، تھوڑی دیر میں نماز پڑھ کے فارغ ہو جاؤں گا۔ سب لوگ نہیں مانا نہیں تو کہنے لگے ایسا لگا جیسے کسی نے اس کا کان پکڑ کے کھڑا کر دیا ہو، ہر گھر کانپنا شروع کر دیا، اور پورے جتنے بوگی میں گھسے ہوئے تھے پڑھنے سب کے سب نکل کے باہر چلے گئے۔ کہنے لگے صاحب کہتے ہیں یہ نہیں ہے نظر میرے نگاہوں کے سامنے آ رہی ہے، نماز پڑھی اور اس کے بعد لیکن سنت بھی پڑھی، اس کے بعد والد صاحب کو سنت دیا کہ بیٹے تم بھی پڑھ لو۔ والد صاحب کہتے ہیں میں نے اپنے دل میں سوچا کہ اب تو میں تین رکعت نہیں پانچ اور سات رکعت پڑھوں گا، اتنی کہ سب کی حالت خراب ہے، ہم لوگ چڑھے بیٹھے الحمدللہ۔ اس کے بعد اطمینان سے ہم نے بھی فرض پڑھی، سنت پڑھی، پھر مصلی بچھا کر کے بٹور کر کے رکھ لیا، پھر سنبھال کر کے خاموشی سے بیٹھے، اور کسی نے کیوں نہیں کیا؟ یہ کون سی طاقت تھی، یہ کون سا پاور تھا، یہ کون سی قدرت تھی، یہ کیسے نے اسے اٹھایا؟ کوئی ریوالور نہیں، کوئی پسٹل نہیں، کوئی ہتھیار نہیں، کوئی ہتھوڑا نہیں، حضرت رحمت اللہ علیہ کی ایک آواز نے اس پنڈے کو اٹھا کر کے باہر پھینک دیا۔ یہ تقوی کی طاقت ہے جو اللہ متقیوں کو دیا کرتا ہے۔ وہ اتنی رہا آشکمین و سرامین دل بنا دے کو لکھا، جو اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے وہ اس دنیا میں امن سے رہتا ہے، مضبوط دل ہو کر کے زندگی گزارتا ہے۔ ایک خدا کے آگے نہ جھکے سر، تو ہر جگہ سر جھکانا پڑا ہے، اور اس کے سامنے سر جھکتا ہے تو پھر کہیں نہیں جھکتا، کٹ سکتا ہے لیکن جھک نہیں سکتا۔ آج دقت یہ ہے کہ اس کے سامنے نہیں جھکتا، اس لیے کبھی ادھر جھکتا ہے، کبھی ادھر جھکتا ہے، کبھی اس بازار پہ جھکتا ہے، کبھی اس بازار پہ جھکتا ہے، کبھی بابا پہ جھکتا ہے، کبھی عامل کے سامنے جھکتا ہے، کبھی کہیں جھکتا ہے۔ ارے ایک کے سامنے جھکنا سیکھو، سب سے بے نیاز ہو جاؤ گے، اور ایک کو چھوڑو گے تو سب کے سامنے جھکنا پڑے گا، اور انجام اس دنیا میں بھی اچھا نہیں ہوگا اور آخرت میں بھی اچھا نہیں ہوگا۔ ابھی تقوا کی اور کیا بات ہے، تقوا کے فائدے کیا ہے، سب بات یہ ہے، پھر آئیں گے تو انشاءاللہ بات کریں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو تقوا کی سمت عطا فرمائے، اور ہماری ماں اور بہنوں کو امین رب العالمین، عمر علیہ الا البلاغ المبین، درود شریف۔